مگر بد قسمتی موسمی حالات مد نظر رٹت آو یہ پگو پروگرام بج فاق رائے ملتوی کرنا انشاء اللہ یہ پروگرام یہ ورس پتے یوزن حضرت سلطان سید محمد علی علی برقی اگستس مزون عرس شریف مناونے یہ تم پتے یہ نو پروگرام پروگرام سانس کرنا لہذا چھس بہ تمام گزارش کران یوزن اس اعلانات منتظم کمیٹی فیض بنا جامع مسجد پکر پوران کورمت اسہ اکوٹ یہ اعلان کورمت مکمل اس کور پگو پروگرام حتمی شکل تس دمت مگر موسمی حالات مد نظر رٹت آو یہ ملتوی کرنا یم کن بہ تمام عالم اسلامس تمام مسلمان بائن یہ گزارش کران چھس کہ پگہ کس پروگرامس مجھ معذرت خواہ اور یہ آو باضابطہ ملتوی کرنا خاص کر چھس بہ انتظامیہ کمیٹی فیض بنا جامع مسجد پکر پور کی طرف تمام لکن معافی ہوان کہ یہ زن پروگرام اس یہ پیو ایمرجنسی مز کنسل کرن اور آئندہ انشاء اللہ الرحمٰن یہ نو پروگرام کرنا ات مز اس باڑی مز یم زن اس خانقہ میر وائز مولانا حافظ وقاری شکیل الرحمٰن صاحب یا کارڈنیشن کمیٹی یہ زن علاقائی ات مز اس بنمت ساروی سعید علی کمیٹی ست مشورہ کرت آو یت گامس مز امہ خاطر یہ مکمل پروگرام کرنے کے پگو پروگرام یہ کنسل کرنے اور آئندہ اگستس پتے پان یہ امی پروگرام کرنے تکیاز تھی وچان پگر پور علاقہ مجھ پیو رات تہ زبردست رود اور پھانڈ آو کہ ات مسجد گو زبردست تھوڑا مشکلات یم کن آب پیو پانچ دہ موٹر ست کڑنے اور اتھ چھ یہ پگو پروگرام شوبہ دیوان کی لہذا چھس بہ بیاکہ لٹن قصبہ پکر پور کی طرف سعید علی کمیٹی ہند طرف انتظامیہ کمیٹی جامع مسجد ہند طرف تمام لکن امہ خاطر معذرت خواہ اور اگر کانسہ امہ قسم کا تکلیف آس نمن دہن مز ووتمت تمہ خاطر معافی ہوان باقی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بس تمام مسلمان کران سلام تہ بیس کران عرض یہ کہ اس کورمت یہ مسجد شریفس پگہ سنگ بنیاد تراؤن دہ مقرر البتہ یہ ستووہ جولائی اس کورمت آز برو رت پہ مقرر یہ سارے کمیٹی پکھر پورہ یہ جامع مسجد کمیٹی سے بس تمیک خادم اس یہ کورمت اتنس یہ مقرر کرو کم تراو ستووہ جولائی ات سنگ بنیاد یم کی دعوت اس کرم بڑین بڑین علمان یت من داودی صاحب مولانا داودی صاحب یت من مولانا حامی صاحب یت من شکیل الرحمٰن صاحب لہذا یم گئی موسمی حالات خراب اس گو ات مسجد من اند سرسے آب جمع یتنس تہ زمین مسجد ہند ات گو سرسے آب جمع اس ہکو نی تقریب پگہ کرت کی اس پریت کس مولوی ترمت پریت کن مسجد من چیٹ اس پوسٹر کڑمت اس تمام لکن معذرت خواہ اس تمن ونان سارے کہ مہربانی کرت کرزو کم پگہ یزو نو تھی امہ غرض یور کی تاز اس کور یہ تقریب فی الحال ملتوی یم سات نو ڈیٹ کرو اس کرو اتھے کن پریت کانس نش واتو اس اعلان کرنے اس کرو تم سات سارے عرض کہ تھی یو سا تو سہ مقرر وقت ان شاء اللہ تمہ سات گھ برابر تقریب یہ کر مناونا تو باقی چھس بہ سارے کران معذرت تو معافی ہاں کہ اس موسمی کی حالات کی وجہ سے اس جگہ تھی تنگی گمت اس گو ات مسجد مز آب جمع رچھ رچھ زیارت شریف تھی گو اندی ڈال رود پیو کافی بس ہوں پگہ یہ تقریب کر باقی شکریہ یہ جامعہ پروگرام پگہ اس تھومت یعنی ستووہ جولائی
یہ کور منسوخ تو صرف امہ غرض موجود یل رات یہ باران واریہ پیو مسجد شریفس کھت اند یوزن اس مسجد شڑ بنومت تت کھت آب واریہ کھت آب یپ کن یم زول ون کنتی اڑین اکن اکن اس کھوت ورپان مگر یل ات تہ یل جائے روز کی امہ موجود کور اس منسوخ تو یوزن اس عبدالرشید داودی صاحبس ٹائم اس دتمت بیس غلام رشید حامی صاحبس غلام محی الدین لطیف صاحبس شکیل الرحمان یہ زن یہ پکر پہ میر ویز تو یہ ہسا کور امے صرف امے غرض کور اس منسوخ تو وہ گھر ان شاء اللہ الرحمان نو پروگرام گھر کیسان دہن مز گھر نو پروگرام کس اس تھوت ان شاء اللہ الرحمان صرف کور اس منسوخ تو صرف امے غرض موجود کہ یہ آب زبردست یہ زول تھی بھرت یہ زن اندر کن اس شڑ برمت سہ آب سے بھرت لہٰذا امے موجود کور اس یہ ملتوی تو ان شاء اللہ الرحمان نو پروگرام یہ کرنے باضابطہ تک یہ اعلان کرنے سنانے ان شاء اللہ جلدی گھر باقی